اتنا تڑپا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے، جی اٹھوں گا جو محمد کے شہر جاؤں گا۔ مدینہ یہ صرف ایک شہر نہیں، دل کا سکون ہے، ایک ایسی جگہ جہاں ہر سانس برکت والی لگتی ہے اور ہر قدم اطمینان کی طرف لے جاتا ہے۔ یہاں اس مقدس شہر میں ہر خوشبو ایک یاد بن جاتی ہے، ایک کہانی جو عقیدت، سکون اور محبت کی عکاسی کرتی ہے، اور ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ مدینہ کی خوشبو اپنے ساتھ لے جائے۔